इस वक्त स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट पर, अच्छा ये कब से, कि इसके बारे में बहुत सारी बातें हमें मिलती हैं कि ये नया कोई ऐसी फोर्स बनी है, एसपीयू के बारे से बताइएगा। बड़ी अच्छी और बड़ी स्पेशलाइज्ड फोर्स है। 2016 में ये फोर्स जो है इरेक्ट हुई। स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट है, इसमें कांस्टेबल जिसको सिक्योरिटी कांस्टेबल कहते हैं, और जो हेड कांस्टेबल पुलिस में होता है उसको ये इधर कहते हैं सीनियर सिक्योरिटी कांस्टेबल, और इसी तरह फिर आगे होते आ जाते हैं। इनका सिर्फ मकसद जो है वो चाइनीज को प्रोटेक्ट करना है। पिछले चंद अरसे में चाइनीज के साथ एक वाकया पेश आया, ब्लास्ट हो जाती है, उनके ऊपर अटैक्स होते हैं, तो दूसरे सूबों में उसमें चाइनीज को जो है टारगेट किया गया है। उसके बाद अब फूड प्रूफ सिक्योरिटी इसकी जो है बना दी गई है। तो इसमें ये है कि बिल्कुल देयर इज जीरो टॉलरेंस पॉलिसी। बुलेट प्रूफ गाड़ियां परचेज की हैं, क्योंकि हमारे लिए चाइनीज की जो सिक्योरिटी है वो अव्वलीन तरजीह है। जो हमारे इर्द गिर्द के जो दुश्मन ममालिक हैं हसद की निगाह से देखते हैं, और हम चाइनीज की सिक्योरिटी को जो है वो अपने से ज्यादा बढ़ के जो है उसको अहमियत देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, पॉडकास्ट विद सरदार अमीन जितोई में एक बार फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो पर्सनैलिटी मौजूद हैं, पिछले तकरीबन 22 साल से पंजाब पुलिस में सर्व कर रहे हैं, और ऐसे ऑफिसर हैं जिन्होंने ग्रास रूट लेवल से काम करते हुए आज इस मुकाम तक पहुंचे हैं। तकरीबन कोई 22-23 के करीब एसएचओशिप्स की एसडीपीओ रहे, तकरीबन कोई 14 से 15 जगह पर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में इन्होंने अपनी सर्विसेज दी। उसके साथ साथ 2 बड़े अजला में डीपीओशिप्स भी की, उसके साथ साथ स्पेशल ब्रांच में भी एसएसपी रहे, और भी बहुत ज़्यादा सर्व किया। इस वक्त हैं डिप्टी डायरेक्टर स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट पंजाब, नईम अजीज सिंधु। सिंधु साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी बिल्कुल करिए। सिंधु साहब, इतना लंबा कैरियर, इतना वास्ट एक्सपीरियंस, ये बताइए शुरुआत कहाँ से की, किस तरह से? सर, मैंने जब मैट्रिक में मैंने किया था डिविजनल पब्लिक स्कूल फैसलाबाद से। मेरे वालिद साहब की ये ख्वाहिश थी कि मैं डॉक्टर बनूं। अच्छा। और उन्होंने बकायदा हमारा जब उस वक्त पंजाब मेडिकल कॉलेज की बुनियादें रखी जा रही थी, और उन्होंने स्पेशली घर भी मुस्लिम टाउन में बनाया कि तुमने डॉक्टर बनना है तो घर के साथ ही मेडिकल कॉलेज हो। मैंने मैट्रिक किया तो उसके बाद मैं फिर एफएससी में चला गया, एफसी कॉलेज लाहौर में। तो अनलकीली थोड़े से नंबर कम आए और मैं मेडिकल कॉलेज में ना जा सका। फिर मैंने फौरी तौर पे स्विच ओवर किया और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में आया, वहाँ से ग्रेजुएशन की, और उस ग्रेजुएशन के बाद फिर मैंने वहाँ से मास्टर्स किया इकोनॉमिक्स में। तो सीएसएस की तैयारी शुरू कर दी। सीएसएस की तैयारी कर रहा था तो अचानक जो है ना पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने 100 सीटें डायरेक्ट इंस्पेक्टर्स की एडवर्टाइज कर दी। अच्छा। तो हमने सोचा कि डायरेक्ट इंस्पेक्टर्स आ रहे हैं, पहले कभी ऐसा था नहीं, तो इसमें जो है ना वो ट्राई करनी चाहिए। तो उसमें एप्लीकेशन दी। 100 सीट के अगेंस्ट जो है ना 14,000 बंदा अपीयर हुआ था। 14,000 में से ओनली 66 क्वालिफाई कर सके थे। 14,000 में से 66 क्वालिफाई कर चुके थे, जिसमें कई डॉक्टर्स थे, इंजीनियर्स थे, डबल MA थे, MSc फिजिक्स थे, सारे ये लोग। तो उसके बाद इंटरव्यू हुआ, पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने इंटरव्यू लिया। उसमें चेयरमैन जनरल इकबाल थे पब्लिक सर्विस कमीशन के। तो इंटरव्यू में मजीद जो है ना वो 6 लोग ड्रॉप हो गए। अच्छा, 60 रह गए। उन 60 में से मैं भी था। फिर ये हुआ कि उस वक्त जो सारे वो लेवल था जो लोग ना सीएसएस की तैयारियां कर रहे थे, लोगों ने फिर ये किया कि कुछ ना अपनी सीएसएस की तैयारी कंटिन्यू रखी, ज्वाइन कर लिया, छुट्टियां ले ली। कुछ लोग उसमें से करके सीएसएस कर गए, और हमारा बैच जो ना फिर फाइनली 45 लोगों का रह गया। उनमें से जो सीएसएस किया वो कस्टम्स में आ गए, कोई पुलिस में आ गए, कोई डीएमजी में आ गए, कोई इनकम टैक्स में आ गए। वो सारे हमारे बैचमेट्स जो है इस वक्त कोई ग्रेड 21 में हैं, कोई ग्रेड 20 में हैं, कोई पुलिस सर्विस वाले सारे DIGs हैं, 1-2 एडिशनल IGs हैं। उसके बाद कस्टम्स वाले जो लगे हुए हैं वो चीफ कलेक्टर कस्टम्स हैं, और इस तरह करके ना सारा वो बरल ग्रुप है। पोस्टिंग ग्राउंड पर रही, आप फील्ड में काम करते रहे, बड़ा एक किस्म का वो क्राइम से किस्म का निपटने का। इस पूरे सफर में कौन सी ऐसी चीज जो आपको मोटिवेट करती रही कि आपने पुलिस सर्विस में ही जाना है या पुलिस सर्विस में ही रहना है? हाँ बिल्कुल, ये आपने एक बड़ा अच्छा इसके पीछे भी एक बैकग्राउंड है। जैसे मैंने आपको बताया कि 93 में मैंने डायरेक्ट PCS के थ्रू एग्जाम दे के इंस्पेक्टर आया। तो मैं पढ़ रहा था तो साथ ही मैंने जो है ना वो उस वक्त होते थे जुडिशरी और एग्जेक्टिव इकट्ठे थे। उसमें जो ना जुडिशरी 99 में जाके अलहदा हुई है। तो PCS में ना उस वक्त एक्स्ट्रा असिस्टेंट कमिश्नर्स लेते थे, जिनको हम ना मैजिस्ट्रेट्स कहते थे। मैंने वो भी एग्जाम दिया और लकीली मैं मैजिस्ट्रेट भी भर्ती हो गया। अच्छा। उस वक्त जो है वो मैजिस्ट्रेट 17वें ग्रेड का था, इंस्पेक्टर 16वें ग्रेड का था। मैं बड़ा डबल माइंडेड हुआ कि मैं इनमें से कौन सा ऑप्ट करूं।
میں نے کافی لوگوں سے مشورہ کیا. اس وقت میری فیملی میں ایک پولیٹیشین بھی تھے, وہ پنجاب کیبنٹ میں تھے. میں ان کے پاس گیا, انہوں نے کہا جی کہ بیٹا دیر از نو سیکنڈ آپشن, پولیس میں جائیں. اچھا. تو میں نے کہا جی کہ آپ گورنمنٹ میں ہیں, اسمبلیز میں بیٹھے ہیں اور ہمیشہ آپ اسمبلی کے خلاف بولتے ہیں پولیس کے, اینٹی پولیس, مجھے آپ کو مشورہ دے رہے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, دیٹ آر پولیٹیکل اسٹیٹمنٹس, پاکستان میں رہنا ہے تو پولیس سروس جوائن کرنی چاہیے. پھر ایک اور میرے عزیز تھے, وہ سول سروسز میں تھے, ان سے میں نے پوچھا, انہوں نے بھی کہا کہ نہیں پولیس میں جائیں. وہ ود ہیوی ہارٹ میں نے وہ 17واں گریڈ چھوڑا اور 16 میں نے آپٹ کر لیا. اس وقت ذہن میں یہ تھا کہ چونکہ ڈائریکٹ انسپیکٹرز آ رہے ہیں تو ہم کو 5-6 سال بعد جو ہے وہ اس میں جو ہے نا ڈی ایس پی بن جائیں گے. ہم اپنے آپ کو نا 15-20 سال کے اندر نا ایس ایس پی اور ڈی آئی جی دیکھ رہے تھے. یہ سمجھ کے میں نے آپٹ کر لیا. اس کے بعد پھر تھرو آؤٹ فیلڈ میں ایسا پھنسا کہ میں آگے پھر فردر کوئی ایگزام نہ دے سکا. تو جیسے آپ نے بتایا ہے کہ میری جو ہے نا جتنی دیر میں انسپیکٹر رہا ہوں تو میری تھرو آؤٹ پوسٹنگز ایز ایس ایچ او رہی ہیں, اور میں نے آلموسٹ کوئی 22 تھانوں میں ایز ایس ایچ او سرو کیا ہے, جس میں سب سے زیادہ پوسٹنگ میری ڈسٹرکٹ جھنگ کی ہیں. جھنگ, ٹوبا اینڈ ننکانہ صاحب, ان 3 ڈسٹرکٹس میں ایس ایچ او رہا ہوں. فیصل آباد کے سراؤنڈنگ میں رہے, کیا اسی شہر سے بلانگ کرتے ہیں, پیدا کہاں پر, یہ تھوڑا سا؟ جی بالکل, میں چونکہ میرا فیصل آباد ریجن سے بلانگ کرتا ہوں اور میں میرا فیصل آباد کا ہی رہنے والا ہوں. میں اچھا, میرا سیٹ اپ سارا فیصل آباد میں ہے. میں نے جو ہے میٹرک کا ایجوکیشن بھی فیصل آباد میں حاصل کی ہے. تو وہ چونکہ فیصل آباد کا رہنے والا ہوں, اس لیے کوشش یہ ہوتی تھی کہ ود ان دی رینج رہوں. تو زیادہ پوسٹنگز میری پھر فیصل آباد میں, جھنگ میں, چنیوٹ میں, ٹوبا ٹیکسنگ وغیرہ رہی ہیں. اس وقت اسپیشل پروٹیکشن یونٹ, اچھا یہ کب سے, یہ کیونکہ اس کے بارے میں بہت ساری باتیں ہمیں ملتی ہیں کہ یہ نیا کوئی ایسی فورس بنی ہے جو کہ مثال کے طور پہ اس کا کنسیپٹ بھی ہے کہ شاید چائنیز سیکیورٹیز یا اس طرح کے حوالے سے یہ کام کرتی ہے. ایس پی یو کے حوالے سے بتائیے گا. بالکل, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میری جو ہے نا تھرو آؤٹ فیلڈ میں رہی ہیں پوسٹنگز, اور بڑے میرے فیلڈ میں بہت زیادہ ایکسپیرینسز ہیں. تو جب میری پوسٹنگ ہوئی ایس پی یو میں تو میں بڑا پریشان تھا کہ یہ آؤٹ آف فیلڈ میری پوری سروس میں پہلی پوسٹنگ ہے, اور مجھے اس کے بارے میں بالکل نہیں پتا تھا کہ یہ واٹ از ایس پی یو. لیکن جب میں آیا ہوں, اب مجھے اس میں کوئی 8-9 مہینے ہو گئے ہیں, میں نے دیکھا کہ یہ ایک بڑی اچھی اور بڑی اسپیشلائزڈ فورس ہے. بیسیکلی پاکستان کے اندر جو ہے نا مختلف فارنرز جو ہیں وہ کام کرتے ہیں, جس میں زیادہ تر تعداد جو ہے چائنیز کی ہے. جس طرح آپ نے دیکھا کہ یہ سی پیک اور مختلف پروجیکٹس میں چائنیز جو ہیں وہ آئے ہیں, اور چائنیز کو ہمیشہ جو ہے نا وہ تھریٹس رہے ہیں. تو یہ ایک اس وقت کے جو آئی جی تھے, ان کا ایک آئیڈیا تھا کہ 2016 میں یہ فورس جو ہے نا اریکٹ ہوئی تھی. 2016 میں جو اسپیشل پروٹیکشن یونٹ ہے, اس میں کانسٹیبل, جس کو سیکیورٹی کانسٹیبل کہتے ہیں, اور جو ہیڈ کانسٹیبل پولیس میں ہوتا ہے اس کو یہ ادھر کہتے ہیں سینئر سیکیورٹی کانسٹیبل. اور اسی طرح پھر آگے ہوتے آ جاتے ہیں جو آپ کے انسپیکٹرز ہیں, دے آر کالڈ ایز سی ایس اوز, چیف سیکیورٹی آفیسر. اس کے اوپر پھر ڈی ایس پی ہوتا ہے, ہی از کالڈ اسسٹنٹ ڈائریکٹر. پھر ایس پی ہے, ایس پی جو ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر کہلواتا ہے. ایس ایس پی اگر ہو تو وہ ایڈیشنل ڈائریکٹر ہے. اور جو ہمارے ہیڈ کر رہے ہیں پورے پنجاب کو, وہ ڈی اے جی رینک کے آفیسر ہوتے ہیں, اینڈ ہی از کالڈ ڈائریکٹر ایس پی یو. آج کل ہمارے ڈائریکٹر جو ہے منظر مہدی صاحب ہیں, جو کہ بہت ہی پولیس افسر رہے ہیں, اور بہت ہی ایفیشینٹ اور بڑے ڈیڈیکیٹڈ جو ہے وہ پولیس آفیسر ہیں. تو اس میں بتا یہ رہا تھا کہ 2016 سے یہ فورس بنی ہے, تو اس لیے ساری یہ ینگ لاٹ ہے, ڈائریکٹ لوگ آئے ہوئے ہیں سارے, اور کوئی بھی ابھی تک جتنے بھی لوگ ہیں بلو 30 ایئرس ہیں, اور دے آر اسپیشلائزڈ, دے ہیو اسپیشلائزڈ ٹریننگ, اور یہ کمانڈو اور یہ وہ سارا جو ہے, ان کا صرف مقصد جو ہے وہ اس کو چائنیز کو پروٹیکٹ کرنا ہے. چائنیز کی آج کل جو حالات ہے اس موومنٹ, ہم بلٹ پروف گاڑیوں میں آگے ہمارے آگے پیچھے جو ہے نا چائنیز کے ہمارے ایس پی یو کے اسکاٹس ہوتی ہیں, جس میں بلٹ پروف جیکٹس, بلٹ پروف ہیلمٹس اور یہ ساری چیزیں لے کے تو ان کو اسکاٹ کرتے ہیں اور ان کو ڈیسٹینیشن تک پہنچاتے ہیں. ایک چیز اور جو مثال کے طور پہ ایک چیز ہوتا ہے کہ جب بھی ایس پی یو کا اسکاٹ دیکھتے ہیں, ایک اچھا فیل ہوتا ہے کہ یار ہمارے ملک میں بھی اس لیول کی قسم کی سیکیورٹی, ایک قسم کی ایجنسی جو ہے وہ آ چکی ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں پچھلے چند عرصے میں چائنیز کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا, بلاسٹ ہو جاتے ہیں, ان کے اوپر اٹیکس ہوتے ہیں. اس کے حوالے سے ایس پی یو جو ہے وہ کتنا اب بہتر کام کر رہا ہے؟ بالکل جی, چونکہ ایس پی یو جو ہے جو فورس ہے وہ کنسرنڈ ہی چائنیز کی سیکیورٹی کے لیے ہے. اچھا, بیسیکلی یہ بنائی اسی لیے گئی ہے, تو اب بہت بہتر ہو گیا. اس میں یہ خاص طور پہ یہ پچھلے جو انسیڈنٹس ہوئے ہیں مختلف دوسرے صوبوں میں, اس میں چائنیز کو جو ہے ٹارگٹ کیا گیا ہے. اس کے بعد اب فول پروف سیکیورٹی اس کی جو ہے بنا دی گئی ہے. اس کے بعد جو ہمارے چائنیز کانسولیٹ ہیں وہاں پہ کنٹینیوسلی انٹیریئر منسٹر وزٹ کرتے ہیں, چیف منسٹر وزٹ کرتے ہیں, آئی جی صاحب جاتے ہیں اکثر. میرا جو لاہور میں آفس ہے وہ بھی چائنیز کانسولیٹ کے اندر ہے. اچھا, تو اس میں یہ ہے کہ بالکل دیر از زیرو
टॉलरेंस पॉलिसी। अभी हमने ये किया, गवर्नमेंट ने जो है ना खुद बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ परचेज की हैं। कुछ जो है वो जो कंपनीज हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जहाँ पे ये काम करते हैं, वो गाड़ियाँ परचेज कर रहे हैं। अभी ये सिचुएशन है कि गवर्नमेंट चाहती है कि कोई मूवमेंट जो है ना, इवन विद इन द सिटी जो मूवमेंट है, वो भी विदाउट बुलेट प्रूफ गाड़ी और विदाउट एस्कॉर्ट ऑफ SPU वो नहीं करेगा। तो हम इस चीज़ को इंश्योर करवा रहे हैं, क्योंकि हमारे लिए चाइनीज़ की जो सिक्योरिटी है वो अव्वलीन तरजीह है। क्योंकि मुल्क की देखें सबसे बड़ा आपका वकार, आपका एक किस्म का इंटरनेशनल ऑनर है, वो इसी चीज़ में है ना कि इस तरह की कोई चाइनीज़ के साथ जिस तरह वाक़यात पेश आ जाते हैं, ये वाक़यात तो। लेकिन उसके साथ साथ ये भी देखा गया कि SPU मुख्तलिफ और ममालिक की किस्म का, जैसे ईरान है या इस तरह के और दीगर ममालिक हैं, उनको भी ये क्या फराहम कर रहा है सिक्योरिटी? जी बिल्कुल ऐसे है। ये चाइनीज़ इसमें ना बकायदा कि इनकी SOP है, मतलब जिस प्रोजेक्ट के ऊपर आपके 6+ चाइनीज़ होंगे ना, 6+ चाइनीज़ की सिक्योरिटी वो ऑटोमेटिकली SPU के पास होगी। अच्छा। अगर तादाद कम है तो उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी का है ना, वो एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी या वो जिम्मेदारी वो डिस्ट्रिक्ट पुलिस की हो जाती है। अच्छा। इवन डिस्ट्रिक्ट पुलिस ने जब मूवमेंट करनी होती है तो हमें SPU को रिक्वेस्ट करते हैं कि क्योंकि आपके पास स्पेशलाइज्ड यूनिट है तो आप इनकी प्रोटेक्शन के साथ मूव करें। अगर फैसलाबाद से मिसाल के तौर पर किसी ने लाहौर जाना है तो उसके साथ डिस्ट्रिक्ट पुलिस की गाड़ियाँ भी होती हैं और साथ हमारी जो स्पेशलाइज्ड एस्कॉर्ट्स हैं वो होती हैं। तो इसमें ना गवर्नमेंट किसी किस्म का जो है ना रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि खुदा न खासा जब इस तरह का इंसिडेंट हो जाता है तो इंटरनेशनल लेवल पे जो है ना उसमें बड़ी एम्बेरसमेंट होती है। तो आप देखें कि चाइना ने हमारे मुल्क में जो है वो कितना जो CPEC है, या आप देख रहे हैं सारा जो प्रोजेक्ट्स लगे हैं, मतलब मैं जंग को भी देखता हूँ, जंग में 2 पावर प्लांट हैं, पंजाब थर्मल पावर प्लांट है, LNG प्लांट है, बहुत बड़े प्लांट्स हैं, और ये चाइना की हेल्प के बगैर हम ये नहीं कर सकते थे। तो चाइना जो कि पाकिस्तान का पुराना दोस्त भी है, और जो हमारे इर्द गिर्द के जो दुश्मन ममालिक हैं वो चाइना और पाकिस्तान के रिलेशंस को जो है ना वो बड़े हसद की निगाह से देखते हैं और उनकी कोशिश होती है कि इनके रिलेशंस ख़राब किए जाएं। तो हमारी यही कोशिश है पाकिस्तान की कि जो हमारी फ्रेंडशिप है उसमें कोई कमी ना आए, और हम चाइनीज़ की सिक्योरिटी को जो है वो अपने से ज़्यादा बढ़ के जो है ना उसको अहमियत देते हैं। नहीं मज़ीद सिंधु साहब, एक चीज़ और कि जो यही थोड़ा सा, क्योंकि ये यहाँ पर ये भी आ जाता है कि आपका जो स्क्वाड है या आपकी जो एक किस्म की जो फोर्स है, ये थोड़ा सा बताइएगा कि ये कैसे इनकी जैसे कहते हैं कि इनकी तरबियत या इनकी जो किस्म का ये कहाँ से कैसे आते हैं, क्योंकि आपको देखा गया कि बड़ा उनको देख के फील होता है कि यार वाकई ये तरबियत याफ्ता कमांडोज हैं। एग्जैक्टली बिल्कुल। इसमें मैं अगर आपको मेरे पास वो है, मैं आपको ट्रेनिंग के क्लिप्स वगैरह वो सारे मैं दिखाऊंगा। इसमें ये है कि बेसिकली ये जब ट्रेंड होके आ जाते हैं ना तो हम इनको फील्ड में ट्रेनिंग करवाते हैं। अच्छा। मैंने ओवरऑल अभी जब जहाँ पे लगे हुए हैं ना तो हर वीक में एक दिन हमने फिक्स किया हुआ है, जिसमें आपका मेरा जो एरिया है उसमें हमने मंडे का दिन रखा हुआ है जिसमें हम मॉक एक्सरसाइजेस करते हैं। अच्छा। मॉक एक्सरसाइज में हम इन्वॉल्व करते हैं मुख्तलिफ इंटेलिजेंस एजेंसीज को, मतलब उसमें आपका SPU, ISI, IP, स्पेशल ब्रांच, CTD, डिस्ट्रिक्ट पुलिस, ये सारे मिलकर ना मॉक एक्सरसाइज करते हैं उन्हीं वेन्यूज़ के ऊपर जहाँ पे चाइनीज़ रह रहे हैं। इसका मकसद ये है कि दे शुड रिमेन वेल प्रिपेयर्ड, कि अगर किसी किस्म का कोई अनटूवर्ड इंसिडेंट होता है ना तो वो रेडी रहें उसको ना आगे रजिस्ट करने के लिए। तो ये हमारे ये डेली बेसिस के ऊपर ना हमारे कोई ना कोई एक्टिविटी चल रही होती हैं, और इसमें इनकी फिटनेस और इनका जो आपका ट्रेनिंग है, इनका बाकी चीज़ें ये SPU ही मैनेज करता है। SPU ही मैनेज करता है। इसी तरह जितने हमारे आप देखें कि जितने चीज़ें हैं हमारी जहाँ जहाँ कैंप्स लगे हैं, मतलब एक कैंप है मिनिमम हमारी हर कैंप के अंदर कोई 300-250 की नफरी होती है, उसमें उनकी बाकायदा वहाँ पे वेलफेयर का, मैसिंग का, वहाँ बाकायदा प्रॉपर हमने मैस तैयार किए हुए हैं, मैस हैं, कुक्स हैं, सारा कुछ है, वो सारा ना इनको हम फैसिलिटेट भी करते हैं। और सारा होता है क्योंकि ये फोर्स जो है सिर्फ सिक्योरिटी से रिलेटेड है, तो इसलिए इनको ना बाकी डिस्ट्रिक्ट पुलिस की निस्बत जो है ना छुट्टियाँ का थोड़ा सा इशू होता है। तो हमने इस तरह किया हुआ है कि एक मैंडेटरी लीव जो है ना आफ्टर एवरी 30 डेज, एवरी 30 डेज हम रोटेशन बनाई हुई है कि वो जो है ना हर 30 दिन बाद ना एक बंदा 5 दिन के लिए अपने घर जा सके। तो इसमें इनको ना एक बड़ा बेनिफिट होता है, 5-6 दिन में जाके अपने ये घर के डोमेस्टिक इशूज़ ये चीज़ें वो देख लेते हैं, तो बाकी कंफर्टेबल हैं और बड़ा अच्छा। बल्कि अब तो हर बंदा ये चाह रहा है कि ये जो है ना पुलिस इसी को ही हम करें। बस एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। नहीं मज़ीद सिंधु साहब, ये बताइएगा कि ये जिस तरह की आप बात कर रहे हैं कि SPU, ये जो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि तादाद के हवाले से क्या और आपको नफरी चाहिए, या यहाँ पर ये कहाँ पे सर्विसेज इस वक्त दे रहा है?
ایس پی یو جو ہے اس میں بیسیکلی ایک تو ہے نا کہ اسپیشلائز تو یہ چائنیز پروٹیکشن اور فارنرس کی پروٹیکشن کے لیے ہے، لیکن اس کے بعد ابھی چونکہ جو مختلف امپورٹنٹ اور سینسٹیو وینیوز ہیں ان کی سیکورٹی بھی ایس پی یو کر رہی ہے، جس میں آپ کا لاہور میں دیکھیں تو اس میں آپ کا جو ہے نا یہ ہمارا جو ہے نا سی پی او ہے، آئی جی آفس ہے، وہاں پہ چیف منسٹر ہاؤس ہے، اس کے بعد پنجاب اسمبلی ہے، سول سیکریٹریٹ ہے، اسی طرح جو ہے ادھر آپ ساؤتھ پنجاب میں چلے جائیں تو وہاں پہ ایڈیشنل آئی جی آفیسز ہیں. کیا ایسا تو نہیں ہو جائے گا کہ وہ ایلیٹ فورس طرز کی فورس بن جائے گی، یہ جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ جی سی ایم ہاؤس میں اور پنجاب اسمبلی میں اب جو ہے ایس پی یو آ چکا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ عام فورس تو نہیں بن جائے گی؟ حالانکہ اس کا مقصد تو بہت خاص ہے. ہاں نہیں بالکل نہیں اس طرح، کیونکہ جیسے پہلے بتایا گیا کہ یہ ایک کمانڈو ٹائپ اور بڑی ایکٹیو پولیس ہے، تو اس میں لوگوں کو پھر یہ ہوتا ہے کہ یہ کمپیریٹیولی اس کو زیادہ وہ جو ہے ترجیح دیتے ہیں کہ یہ زیادہ افیکٹو بھی ہے اور سارا. تو میرا نہیں خیال کہ اس طرح ہو، کیونکہ اس میں جو یہ ینگ لاٹ ہے اور انہوں نے رہنا ہی ایس پی یو میں ہے. اچھا، جو ایلیٹ ہے آپ کی یا ڈسٹرکٹ پولیس ہے ان کی ایک لمٹ ہوتی ہے کہ وہ اتنے عرصے میں وہ ڈسٹرکٹ پولیس میں آ جاتے ہیں، پھر ادھر فریش ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ ایک اسپیشلائزڈ فورس ہے، اس میں ایسے ہی رہنا ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی ایسا لیڈ یا ڈسٹرکٹ پولیس کا وہ کلچر جو ہے وہ اس میں رنگی جائے، نہیں رنگا جائے گا. اچھا، آپ نے بڑا لمبا عرصہ فیلڈ میں کام کیا، ایس ایچ او شپس کی، ڈی پی او شپس کی، آپ ایس ڈی پی او رہے، یہ بتائیے گا کہ ہمارے ملک میں کرائم کا ریشو بڑھتا ہی جا رہا ہے. آپ کوئی ایسی چیز، کوئی ایسا لاہ ملاق پولیس، ایک سیزنڈ پولیس افسر ہے، کیا ایسا سجیسٹ کریں گے؟ پنجاب حکومت مریم نواز پچھلے یہ پروسیکیوشن، یہ انویسٹیگیشن، یہ نظام ابھی تک ٹھیک نہیں ہو سکا، اور تھانے میں یا پولیس میں یا فیلڈ میں اگر کام پولیس برا کر رہی تو اس کا الزام بھی حکومت پر ہی آتا ہے. اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ہاں بالکل آپ نے ٹھیک کہا ہے کہ جیسے سوسائٹی بڑھے گی، سوسائٹی میں اضافہ ہوگا، اسی طرح کرائم میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اور خاص طور پہ جو آج کل تو کرائم جو ویو ہے، اس کی جو مین وجہ ہے کرائم بڑھنے کی وہ ان امپلائمنٹ ہے. ایجوکیٹڈ لوگ جو ہیں وہ ان کو جابز نہیں ملتی، روزگار نہیں ملتا، اور وہ پھر کرائم کی طرف جو ہے نا وہ مائل ہوتے ہیں. تو میں نے چونکہ جیسے آپ کو بتایا کہ میں نے 2 ڈسٹرکٹ کمانڈ کی ہوئی ہیں، میں ڈی پی او کھانے وال رہا ہوں، ڈی پی او منڈی بہت دن رہا ہوں، اس کے بعد 8-10 ٹاؤنز میں ایس پی رہا ہوں، ایس پی انویسٹیگیشن رہا ہوں، اور اسپیشل برانچ فیصلہ آباد رہا ہوں. چونکہ میں نے ان چیزوں کو نا بڑا قریب سے دیکھا ہوا ہے اور خود بھی فیلڈ میں یہ چیزیں کی ہوئی ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ میری جو اپنی آبزرویشن ہے کہ اگر آپ ڈسٹرکٹ کمانڈ کر رہے ہیں یا آپ سب ڈویژن کمانڈ کر رہے ہیں یا آپ ایک تھانہ کمانڈ کر رہے ہیں، کیونکہ یہ تینوں چیزیں میں کر کے آیا ہوں، تو جب تک آپ اپنے جو آفیسر اپنے ڈپارٹمنٹ ساتھ لائل ہے اور اس کا زندگی کا مقصد یہ ہے کہ میں نے سوسائٹی کو کرائم سے پاک کرنا ہے، تو اس میں وہ بالکل اللہ تعالیٰ اس کی کامیابی کر دیتا ہے اور وہ چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. تو سب سے پہلے اپنا بندے کو نا اس کا مائنڈ جو ہے نا وہ اس چیز پہ ہونا چاہیے کہ مجھے جو ڈیوٹی سونپی گئی ہے میں اس پہ جو ہے نا کسی قسم کی کوئی اس پہ کمپرومائز نہ کروں. تو میں نے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جن تھانوں میں ایس ایچ او رہا ہوں وہاں پہ بھی بالکل یہ ہوتا تھا کہ کرائم ختم ہو جاتا تھا. خاص طور پہ جو سوشل ایولز ہیں، سوشل ایولز میں تو میری بالکل زیرو ٹالرنس ہوتی تھی، جس میں آپ کا یہ آ جاتا ہے پروسٹیوشن ڈینز آ جاتی ہیں، یہ اسی طرح یہ آپ کا جوا آ جاتا ہے، یہ اس طرح منشیات کی جو ہے وہ ساری. تو جدھر جدھر میں یہ بڑی فخر سے کہوں گا کہ جدھر جدھر میری پوسٹنگ رہی ہے یہ لوگ وہاں سے ایریا چھوڑ جاتے ہیں. کیا کوئی ایسا ہو سکتا ہے کہ جس کے علم میں اس کے علاقے کا کرائم نہ ہو؟ کوئی ایسا نہیں ہو سکتا جس کو اپنے فنگر ٹپس پہ کرائم کرنا پتا ہو. اور اگر میں یہ کہوں کہ اگر اس کے باوجود بھی اگر کوئی کرائم ہوتا ہے تو وہ ایس ایچ او کی لوز گرپ اور ایس ایچ او کی جو ہے نا وہ عدم اشیرباد سے ہوتا ہے. اشیرباد آپ کہہ سکتے ہیں، کوئی پولیس افسر یہ نہیں چاہتا کہ اس کی جو ہے نا وہ اس کے علاقے میں کرائم ہو اور اس کو کسی وجہ سے امبیرسمنٹ ہو. اگر اس طرح کرائم ہوتے ہیں تو یہ ہوتا ہے کہ اس کا تھوڑا جو ہے لیک آف انٹرسٹ کہہ لیں یا اس کا پراپر گریپ یا ٹوٹل ڈیڈیکیشن نہیں ہوتی جس وجہ سے جو ہوتا ہے. ایک چیز اور بتائیے گا، مختلف تھانوں میں جب یہ ایس ایچ او، کیونکہ آپ بھی رہے ہیں، آپ ڈی پی او بھی رہے ہیں، مختلف تھانوں میں جب ایس ایچ اوز کی یا اس طرح کی جو ایک اسٹاف کی آئی اوز کی تعیناتیاں ہوتی ہیں اس میں بھی بہت زیادہ کرپشن کا عمل دخل بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. کیا اس حوالے سے اس قسم کے باب کے لیے پولیس ڈپارٹمنٹ کو کیا ایسی ریفارمز لانے چاہیے کہ جس سے یہ عمل کم از کم رک سکے؟
آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ اس میں جو ہے نا خاص طور پہ جب یہ پولیٹیکل گورنمنٹس ہوتی ہیں اس وقت جو ہے نا پوسٹنگ ٹرانسفرز میں خاص طور ایس ایچ او لیول پہ اور ایس ڈی پی او لیول کے اوپر بہت زیادہ انٹرفیئرنس ہوتی ہے. اس انٹرفیئرنس میں یہ ہوتا ہے کہ پھر جو کمپیٹنٹ آفیسر جو کیلیبر والے آفیسرز ہیں وہ رہ جاتے ہیں انکمپیٹنٹ, اور یہ جو کرپٹ عناصر ہیں ان کی پوسٹنگ ہو جاتی ہیں اور اسی طرح کا جا کے پھر وہ ماحول پیدا ہو جاتا ہے. تو اس میں جو میری سجیشن ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو جو ہے نا وہ آپ کو بالکل جو کمپیٹنٹ آفیسرز ہیں جو بالکل کریڈیبل ہیں ان کو لگانا چاہیے, اور اس لیول کے اوپر جو ہے وہ پولیٹیکل انٹرفیئرنس جو ہے نا وہ نہیں ہونی چاہیے, زیرو ہونی چاہیے. اچھا ایک چیز اور مثال کے طور پہ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو کیونکہ پولیس کا عمل ہی ایسا ہے کہ جس میں ہر وقت جو ایک کرپشن کا ایک عنصر رہتا ہے, تھانوں میں لوگ نہیں جاتے اس ڈر سے کہ ان کا اندراج نہیں ہو سکے گا اور پھر ان کو بھی پیسے دینے پڑیں گے, اور یہ جو ایک قسم کا تاثر ہے اس تاثر کو ختم کرنے کے لیے نئی مزید سندھو پنجاب حکومت کو کیا سجیسٹ کریں گے کہ ایز اے اس وقت کیونکہ مریم نواز بہت زیادہ انیشیٹ لے رہی ہے اس حوالے سے اور وہ چاہ بھی رہی ہے کہ تھانہ کلچر بہتر ہو سکے, تو تھانہ کلچر کو بہتری کے لیے کیا سجیشن ہے؟ اس میں یہ بتاؤں گا جی کہ تھانہ کلچر کے پچھلے 5-6 سال یا اس گورنمنٹ میں خاص طور پہ, اور جب سے ہمارے یہ آئی جی صاحب ہیں ڈاکٹر عثمان انور صاحب, اس میں انتہا درجے کی بہتری آئی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھانہ کلچر جو ہے دیٹ ہیز ٹوٹلی بن چینجڈ. آپ تھانوں کی آپ شکلیں جا کے دیکھیں تو وہاں پہ آپ کو خوف نہیں آئے گا, بلکہ وہاں پہ آپ جا کے بیٹھیں گے تو آپ کو اچھا انوائرمنٹ ملے گا. ٹوٹلی جو ہے ان کی ساری رینوویشنز اور ایک اچھا ماحول جو ہے نا آپ کو ملتا ہے. اسی طرح جو یہ چیز تھی نا کہ ایف آئی آر درج نہیں ہوتی ہیں اور لوگ نہیں جاتے, وہ اپنا اس میں کم از کم 90% میں کہوں گا کہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں, کیونکہ اب آپ کے پاس بہت زیادہ پورٹلز ہیں. اگر ایسے جو آپ کی ایف آئی آر درج نہیں کرے گا آپ آن لائن کروا دیں, آپ جائیں. ہم نے اسی طرح فرنٹ ڈیسک بنے ہوئے ہیں. فرنٹ ڈیسک کا مقصد یہ ہے کہ آپ جو بھی اپلیکیشن جا کے دیں گے ہی از باؤنڈ ٹو انٹرٹین دیٹ. وہ آپ کی اندراج ہوگی, آپ کو ایک ای ٹیگ سلپ دے دے گا اور اس کے بعد اس کی آٹومیٹیکلی آپ کی ایف آئی آر درج ہونی ہے. تو اب جو ایف آئی آر کا اندراج نہ ہونا جو ہے نا وہ سمجھیں کہ اب وہ ایک جو خواب رہ گیا. اب ایسی چیز نہیں ہے کہ اب ایف آئی آر درج نہ ہو, جینون ایف آئی آر ہر ایک کی درج ہوگی. اس کے بعد جو ہے نا اس کی انویسٹیگیشن, جیسے لاہور میں تو انویسٹیگیشن ونگ علیحدہ ہے, اس میں آپ دیکھیں کہ ان کا جو ہے نا ڈی ایچ انویسٹیگیشن علیحدہ ہیں, ایڈیشنل آئی جی علیحدہ ہیں. ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ہر ڈویژن کے اندر جو ایس ٹی پی او ہے وہ آپریشنس کا علیحدہ ہے, انویسٹیگیشن کا علیحدہ ہے, سارا سیٹ اپ علیحدہ ہے وہاں پہ. تو وہ چونکہ باقی ابھی ڈسٹرکٹ میں شارٹیج آف نفری کی وجہ سے ابھی تک سارا کمبائن چل رہا ہے, ادھر ورک لوڈ بہت زیادہ ہے. اب لوگوں کو چیزیں بہتری کی طرف بہت بہتری کی طرف آ گئی ہیں, اور اب اگلے آنے والے دور میں آپ دیکھیں گے کہ جو پولیس کا جو ایک پرانا کانسیپٹ تھا یا کچھ وہ ٹوٹلی ختم ہو جائے گا, اور آپ سمجھیں کہ آپ فرینڈلی پولیس اور فرینڈلی ایٹماسفیئر جو ہے وہ ہر پبلک اور ہر شہری کو جو ہے نا میسر آتا ہے. نہیں مزید سندھو صاحب, اب تک کی سروس میں خوبصورت ترین لمحہ جو آپ کو کبھی نہ بھولے, تھوڑا سا بتائیے گا اس حوالے سے. ہاں, بات اس میں یہ ہے کہ خوبصورت ترین لمحہ یہ ہے کہ جب آپ کسی غریب آدمی کی یا کسی غریب شخص کی جس کے پاس نہ پیسہ ہے نہ اس کے پاس سفارش ہے, اور اس کا جو جائز کام ہے وہ آپ فوری طور پہ کر دیں گے, اور جو دعائیں وہ اس کے منہ سے نکلتی ہیں وہ سمجھیں کہ آپ وہ سب سے خوشی کا لمحہ ہوتا ہے, اور اس میں ایک نا بڑی ایک خود اعتمادی اور ایک نا خوشی سی جو محسوس ہوتی ہے, اور بندہ یہ سوچتا ہے کہ مجھے جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے چنا ہے تو وہ میں نے جو ہے نا وہ بالکل اپنی بیسٹ کیپیبلٹیز کے مطابق وہ کی ہے. کوئی ایسی چیز جو آپ کو پوری سروس میں اب تک نہ بھولی ہو, کوئی ایسا واقعہ؟ اس میں بے پناہ واقعات ایسے ہیں, بے پناہ واقعات ہیں. اس میں جو ایک میں چھوٹا سا کو بتاتا ہوں, یہ نا 2002 کی بات ہے. میں ایس ایچ او صدر گوجرا لگا ہوا تھا, تو میں چھٹی پہ آ رہا تھا ان دنوں. میرے پاس اپنی ایک پرائیویٹ کار تھی, ہونڈا سیوک بلیک کلر کی گاڑی تھی. تو میں گھر آ رہا تھا, تو میں نا تھانہ صدر گوجرا سے نکل رہا تھا, گاڑی میں بیٹھا تھا, تو ایک نا عورت بھاگی ہوئی آ گئی. اس نے ایسے نا جولی اٹھائی ہوئی تھی اور اس میری گاڑی کے آگے کھڑی ہو گئی. وہ پولیس والے نا اس کو اٹھانے لگے. میں نے کہا نہیں مجھے بتائیں کیا. میں گاڑی سے نیچے اتر آیا. نیچے اتر کے آ کے تو اس نے نا مجھے کہا کہ بیٹا میرے نا بڑی زیادتی ہوئی ہے, یہ میں کیوں ہے, میرا خامد فوت ہو گیا ہے, اور میرے جو دیور ہے نا انہوں نے میرا گھر سے سامان نکال کے باہر پھینک دیا ہے, اور میں بالکل در بدر ہوں اور میرے پاس کچھ نہیں. میں بڑی ایمرجنسی میں تھا. اس کے باوجود میں گاڑی سے واپس نکلا, واپس میں آ کے دفتر بیٹھا. میں نے
अपनी टीम बुलाई, गाड़ी पे बिठाया, अम्मा जी को साथ बिठाया, मैंने कहा अभी जाएं वहाँ पे, जाके इसका जितना भी सामान है इसका निकला है इसका वापस से घर में रखवाएं, और इसके जो दामाद है ना जो इसका ज्यादती कर रहे हैं या इसके जो देवर जेठ हैं उनको लेके आ जाए। उन्होंने ऐसे किया, वो जाकर सामान वहाँ पे रखा और उसके देवर्स को लेके आ गए। मैंने उनकी अच्छी तबीयत साफ की कि अगर आइंदा मुझे पता चला ना कि आपने इस बेवा औरत का ज्यादती की है तो मैंने आपको नहीं छोड़ना। तो उनका मसला सेटल हो गया। मैं जब गाड़ी में बैठने लगा ना तो उस औरत ने ना कोई चीज़ मुंह में ना कोई दुआ दी पड़ी और उसने मेरी पूरी गाड़ी के ऊपर हाथ फेरा और उसने कहा कि अल्लाह ताला तेरा तेरे हमेशा अपने हिफ्ज़ मान में रखे। हुआ ये कि जब मैं टोबा से वापस आ रहा था तो सरदार बाईपास के करीब जहाँ पे ना वो 100 चक आता है वहाँ के करीब मैं खुद ड्राइव कर रहा था, गाड़ी में यूनिफॉर्म में था, ड्राइवर मेरा पीछे बैठा हुआ था। तो मैं गाड़ी पे जा रहा था, 120 की स्पीड थी, मेरा माइंड कहीं और होगा। जब 120 की स्पीड पे आगे अचानक मोटरसाइकिल आ गया, ड्राइवर ने चीखना शुरू कर दिया, सर मोटरसाइकिल बचाओ। वो मैंने ना उसी स्पीड में गाड़ी को कट मार दिया। कट मार के ना मैं मोटरसाइकिल के तो ऐसे से निकल गया, लेकिन गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। गाड़ी आगे गई, उसने कलाबाजी खाई, गाड़ी उलट गई, छत नीचे, ऊपर टायर ऊपर, और बिल्कुल नीचे साथ ना वो सेम नाला गुजर रहा था। सेम नाले के ना 3-4 इंच के वापस आकर गाड़ी इस तरह उलट के इस तरह करके खड़ी हो गई और नाले में गिरने से बच गई। इतनी देर में ड्राइवर बाहर से निकला, उसने दरवाजा खोला, मुझे बाहर निकाला, मुझे और ड्राइवर को खराश तक नहीं आई। तो मैं उस वक्त सोच रहा था कि ये शायद उस दुआ का जिक्र है जो मैं अभी 1 घंटा पहले जो है ना वो मायने दी है। इतनी जल्दी अल्लाह ताला इतना का आपको उस चीज का फल दे देता है। और जो बंदा वहां से गुजरता था, ट्रैफिक वाले आ गए सारे, उन्होंने जो गाड़ी देखते थे ना, हालत गाड़ी बिल्कुल स्मैश हो गई थी और लोग कहते थे कि ये बताएं कि बंदे बच गए हैं। यानी वो गाड़ी देख के किसी को ये नहीं पता चलता था कि इसमें जो बंदे हैं वो बच गए होंगे। तो ये मैं ये समझता हूँ कि ये उस नेक औरत की दुआ थी जिसके मैं काम आया और उसने दुआ दी और अल्लाह ताला ने मुझे बचाया। आपका प्रोफेशनलिज्म आपको एक किस्म का बचा गया, आपको अल्लाह ताला की ज़ात ने मदद भी भेज दी। अच्छा, एक चीज़ और, क्या इतना हेक्टिक शेड्यूल होता है आपका, इतना हेक्टिक किस्म की लाइफ है, ज़िंदगी में कभी किसी से मोहब्बत भी हुई? नहीं, इसका कभी जो है ना इतनी हेक्टिक लाइफ और इस चीज़ में कभी मौका नहीं आया। अच्छा, जब मैं स्टार्ट मैसेज जो जंग में लगा हुआ था तो उस वक्त कई बेपना मौके इस तरह के आए भी, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे इस चीज़ से बचाया हुआ है कि कभी इस तरह की चीज़ नहीं। और मैं आपके साथ अभी इधर बैठे ओपनली एडमिट कर रहा हूँ कि आई एम दी ओनली पुलिस ऑफिसर, और भी होंगे लेकिन मैं अपना बताता हूँ कि मैं एज पुलिस ऑफिसर जो नीचे से ऊपर तक आया हूँ, मैंने आज तक जिंदगी में सिगरेट नहीं पी, मैंने जिंदगी में जो है ना वो शराब नहीं पी, मैंने जिंदगी में वुमेनाइजिंग नहीं की। ये मैं 3 चीज़ें ऐसी हैं, ये 3 चीज़ें ऐसी हैं जो पुलिस में कदम कदम पे आपको मिलती हैं। बेशक। और मुझे अल्लाह ताला ने बचाया हुआ। मैं यही कहूँगा कि अल्लाह ताला का खास करम है मुझ पे कि ये मैं बचा हूँ। ऐसी क्या ब्लेसिंग थी पीछे आपके जो आप बच गए इन सब खराफात से? बस उसमें यही कहा जा सकता है कि वालिदैन की दुआएं होगी, मेरी वालदा की दुआएं थी, वालिद की दुआएं थी, यही हो सकता है। अदरवाइज मेरे पास तो बड़े चांसेस ऐसे आए थे कि बंदा टेम्प भी हो जाता है, लेकिन मैं अल्लाह ताला ने मुझे बचाए रखा है। हालांकि मैं गुनाहगार सा बंदा हूँ, मैं जो है ना वो बस यकीन रखता हूँ। हनी ट्रैप के दौर में भी आप बच गया। तो ये समझें कि इसको आप मोइज़ा कह लें या अल्लाह ताला की खुसूसी शफकत मेरे ऊपर जो है वो समझ लें या जो भी है। खुशबू कौन सी पसंद है? खुशबू ऐसा कोई पर्टिकुलरली कोई भी पसंद नहीं है, जो अच्छी हो। मसलन मेरे पास आते रहते हैं, मुझे कभी दोस्तों की तरफ से गिफ्ट्स आ जाते हैं, कभी बर्थडे पे, कभी वेडिंग एनिवर्सरी पे स्पेशल इम्पोर्टेड किस्म के परफ्यूम्स आ जाते हैं। मसलन कभी उसका आ जाता है हुगो बॉस है, मॉन्ट ब्लॉन्क है, ये इस तरह के जो भी हैं वो मैं यूज़ कर लेता हूँ। कलर कौन सा फेवरेट कलर? हाँ, फेवरेट कलर जो है ना वो मेरा है नेवी ब्लू एंड ब्लैक। अच्छा, जो आज भी तकरीबन आपने जेब किया नेवी ब्लू एंड ब्लैक जो है ना बहुत ज़्यादातर मैं पहनता हूँ वो वाला। और गर्मियों में, सर्दियों में ये, और गर्मियों में ज़रा लाइट उसमें वाइट भी आ जाता है, स्काई ब्लू भी आ जाता है। म्यूजिक सुनते हैं? म्यूज़िक भी कोई एज सच मेरी फैमिली में तो काफ़ी ज़्यादा म्यूज़िक का शौक भी बच्चों को भी। मेरा एक बेटा है वो लम्स में पढ़ता है। अच्छा। बेटी जो है वो LSC पढ़ती है, और ये भी मैं बड़ा लकी हूँ कि बोथ आर आउटस्टैंडिंग और दोनों स्कॉलरशिप से पढ़ रहे हैं। एक बेटा एक बेटी। तो फैमिली उनको म्यूज़िक शुरू से बड़ा इंटरेस्ट है, वो तो इवन वॉशरूम में भी जाए म्यूज़िक बगैर नहीं जाते। तो मुझे कोई इतना इंटरेस्ट नहीं है, मैं बस कोई हो तो सुन लेता हूँ। ओल्ड सॉन्ग्स ज़्यादातर, ओल्ड सॉन्ग्स आप सुन लिए, गज़लें सुन रही, ये इस तरह करके। कोई ऐसा गाना जो आपको पसंद हो, जो आप गुनगुनाते भी? कोई भी ऐसा सच कोई भी नहीं, ऐसा कोई भी ना कभी गुनगुनाया हूँ और ना ही कभी कोई ऐसा गाना है जो पसंदीदा हो। जो आए मैं सुन लेता हूँ। गाड़ी में जाते हुए ओल्ड सॉन्ग लगा लिए, नूर जान के लगा लिए, ये आपके उसके
جو ہے لتا کے، پھر اس کے بعد آپ کو یہ اس عطا اللہ کی قوالیاں شوالیاں دوران سفر میں صرف سنتا دونوں سفر سے سنتے ہیں. ایس پی یو میں آپ تقریباً پچھلے 8-7 ماہ سے آپ یہاں پہ سروسز دے رہے ہیں اور تقریباً آپ کی سروس بھی آلموسٹ کوئی 4-5 سال میرے خیال میں باقی ہے یا کوئی زیادہ عرصہ ہے. اور بھائی اتنی ہی ہے جی. اچھا، آپ نے پورے کیریئر میں جو میرے پاس انفارمیشن ہے، آپ نے ہر طرح کے لوگوں کے کام کیے، جو آپ کا جانتا تھا نہیں جانتا تھا، آپ نے بڑا سوشلی ایک قسم کا جو یہ پولیسنگ کی اور سوشلی آپ بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ ملتے رہے. آپ نے وہ امیج بھی توڑا جو مثال کے طور پر اکثر پولیس افسر اپنے ماتھے پہ ٹیگ لگا لیتے ہیں جب کوئی بڑا افسر بنتا ہے. آپ نے اپنے دروازے اپنے سب کچھ کیا. اس کے پیچھے کیا وجوہات تھی؟ سوچ لیا آپ بہت ان رہے. بس اس میں آپ یہ سمجھ لیں کہ میں چونکہ گورنمنٹ پہ لاہور میں پڑھتا رہا ہوں اور ادھر بھی میں نے جتنی بھی اپنی جو سوشل ایکٹیویٹیز تھی، ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی، وہ میں نہیں چھوڑی. میں اس میں بھی جو ہے نا اکثر وہاں پہ جو الیکشنز ہوتے تھے الیکشن لڑتا بھی رہا، ون کرتا رہا. اس کے پیچھے میری جو ہے نا وہ نان کون دادکوں کی طرف سے جو ہے وہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ بھی تھی. میری فیملی میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی پنجاب اسمبلی میں، نیشنل اسمبلی میں کوئی نہ کوئی عزیز رہا ہے. وہ میں تھوڑی سی ان کو دے کے موٹیویشن ہوتی تھی. اس کے بعد یہ ہوتا تھا کہ میں ابھی ہمارا جو فیصلہ آباد چناب کلب ہے، چناب کلب میں ممبر ہوں، اور 2016 میں آئی واز دی اونلی پولیس آفیسر، اس وقت میں ڈی ایس پی تھا، جو چناب کلب کی تاریخ میں ہے کہ میں الیکٹ ہو کے ایگزیکٹو ممبر بنا تھا. وہ میں الیکٹ ہو کے بنا ہوں. تو یہ میرا نا ایک شوق ہے. دوسرا، اگر میں پولیس میں نہ آتا تو میں شاید پولیٹیشین ہوتا. اچھا، تو اس میں میرا نا یہ ایک ویسی خواہش ہے. اب میں جب اٹھتا ہوں نا، جب ریٹائرمنٹ لیں گے تو کیا اس کے بعد ہم یہ توقع رکھیں کہ نعیم عزیز سندھو بطور پولیٹیشین ایم پی اے یا ایم این اے ہمارے فیصل آباد میں آئیں گے؟ خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ایسا موقع دیا جیسے دیا تو میں انشاءاللہ ضرور اس کو آؤٹ کروں گا. اچھا، پالیٹکس کو اڈاپٹ کریں گے؟ اڈاپٹ کروں گا. یہ آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ نعیم عزیز سندھو اس میں انشاءاللہ جاتے جاتے کیا ایسی چیز خاص طور پر ایس پی یو کے حوالے سے اور خاص طور پر ہمارا سیکیورٹی کے حوالے سے کوئی ایسی چیز جو آپ کہنا چاہیں؟ بس اس میں یہ ہے کہ ایس پی یو کے حوالے میں سے تو یہ ہے کہ یہ ایک بہت جو ہے نا اسپیشلائزڈ قسم کی اور ایک بڑی زبردست فورس ہے، جو کہ جس نے آپ کا جو ہے نا تمام جتنے فارنرز ہیں، جتنی فورن ڈیلیگیٹس ہیں جو آپ کے پاکستان میں، ان کو ایک جو ہے نا ہائی لیول کی ہائی رسک سیکیورٹی فراہم کی ہوئی ہے. اور یہ ایس پی یو کی بدولت ہے کہ یہ ہمارے جو ہے نا جو ہمارے دوست ہیں، یہ فارنرز ہیں، وہ سارے جو اس وقت جو ہے نا بالکل دے آر ان سیف ہینڈز اور وہ بہت سیکیور ہیں. تو اسی لیے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے میرا جو ایکسپیرینس ہے تھرو آؤٹ وہ یہی ہے کہ جو پولیس آفیسر اپنے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ لائل ہوتا ہے اور جو دن رات کام کرتا ہے، کوئی بھی ہینیس کرائم نہیں ہے جو کہ وہ ٹریس نہ کر سکے، ٹیکل نہ کر سکے. میرے ہسٹری میں ایسے کرائمز آئے ہیں کہ جو بندہ سوچتا تھا کہ یہ کرائم ہو گیا تو بالکل کلو لیس تھا، بالکل ڈیڈ اینڈ ہوتا تھا، نہیں پتا چلتا تھا. لیکن وہ ہم نے شارٹیسٹ پیریڈ میں 2-3 دن کے لیے وہ چیزیں ٹریس کی، بندے پکڑے، ان کو پروسیکیوٹ کروایا. تو یہ جو ہے نا ایک طرف یہ پروفیشن جو ہے بڑا انٹرسٹنگ اور بڑا جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ ایڈونچرس اور ایسا ہے. اور دوسرا، جیسے میں نے آپ کو واقعہ سنایا، اور جتنی زیادہ دعائیں اور آپ میڈیکل پروفیشن میں اور پولیس میں لے سکتے ہیں، کسی اور ڈپارٹمنٹ میں نہیں لے سکتے. سب سے بڑی شرط ہے اپنے پروفیشن کے ساتھ لائلٹی اور ڈیووشن کے ساتھ آپ کام کریں تو آپ کسی بھی فیلڈ میں ناکام نہیں ہوتے. تو یہ پوری ایک سٹوری تھی اس افسر کی جس نے گراس روٹ لیول سے شروع کیا اور اینڈ تک آج بھی جسے کہتے ہیں کہ انتہائی ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ بہت ساری جسے کہتے ہیں کہ بری باتوں کے باوجود ہماری پولیس میں جسے کہتے ہیں کہ اس کا جو امیج ہے اب قدر عوام کی نظروں میں بھی بہتر ہو رہا ہے. اور یہ وہ وجوہات ہیں، ایسی پرسنالٹیز ہی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے امیج جو ہیں وہ بہتر ہوتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آج کا پوڈ کاسٹ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.